السلام عليكم ورحمة الله. کیا حال ہے دوستو؟ آج میں ہوں کلاک ٹاور کے پاس. تو آج کلاک ٹاور جو ہے یہ حرم کے بالکل سامنے ہی ہے. جیسے ہی آپ کنگ عبدالعزیز گیٹ سے باہر نکلیں گے نا, تو سیدھا آپ جو ہے وہ کلاک ٹاور سامنے آپ کو نظر آئے گا. تو آج آپ کو کلاک ٹاور کے کچھ سین دکھاتے ہیں. بھائی سکر گلیل, ہاں میں بہت سکر زیادہ. یہ مروکن چائے میں نے آرڈر کی ہے, اس کو بولا تھوڑی چینی کم ڈالنا, بھائی پہلے ہی بہت موٹا ہو گیا. تو یہ بہت زبردست کافی شاپ ہے, کافی ٹاک اس کا نام ہے. یہ بالکل اندر کلاک ٹاور کے اندر ہی ہے, سیکنڈ فلور پہ یا تھرڈ فلور پہ شاید, جدھر یہ ریسٹورنٹ ہے سارے. جی دوستو, ایک کلاک ٹاور جو ہے سعودی عرب کا سب سے ٹالسٹ ٹاور ہے. آپ اس کو سعودی عرب کی سب سے بڑی بلڈنگ بھی کہہ سکتے ہیں, بڑا ٹاور ہے کلاک ٹاور, یعنی کہ برج سا کہتے ہیں اس کو عربی میں. تو میں نے ابھی یہاں پہ مراکن چائے لی ہے, کیونکہ لنچ تو میں گھر سے کر کے آیا تھا. تو وہ جو یہ کافی شاپ والا تھا وہ پاکستانی ایبٹ آباد سے تھا ماشاءاللہ. تو ابھی یہ ہے کہ یہاں پہ جو ماشاء اللہ تبارک اللہ 24 گھنٹے ایسا ہی رش رہتا ہے کہ یہ 24 گھنٹہ کھلا رہتا ہے, کیونکہ یہ حرم کے بالکل ساتھ ہے. تو ماشاء اللہ تبارک اللہ بہت بزی ایریا ہے, ادھر 24 گھنٹے رش ہی رہتا ہے. یہ ایریا سارے ریسٹورنٹس ہے, یہ کیونکہ یہ تھرڈ فلور ہے اور اس کا جو اوپر والا پورشن ہے وہ بھی سارے ریسٹورنٹس ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے اس ٹاور میں جو اندر نیچے جو ہے مختلف قسم کے شاپس بھی ہیں, یعنی آپ آرام سے جتنی بھی شاپنگ کرنا چاہیں وہ بالکل حرم کے سامنے ہی آپ کو یہ ٹاور ملے گا, وہاں سے کر سکتے ہیں ٹوٹل شاپنگ. السلام علیکم بھائی, اس پہ کتنے کا نام لکھ کے دے رہے ہیں؟ اس پہ ہمارا بچپن سے جی 10 ریال. ہاں لکھ کے دیں بھائی. گفٹ شاپ ہے چھوٹا سا ماشاء اللہ, اوپر ہی یہ کپ پڑے ہوئے ہیں, موبائل کے کور وغیرہ, اس پہ آپ نام لکھوا سکتے ہیں اپنا. جیسے یہ یہ چابی کا وہ ہے, اس پہ بھی آپ اپنا نام لکھوا سکتے ہیں, 10 ریال میں لکھ کے دے رہا ہے.
जी दोस्तों, तो ये क्लॉक टावर का इनसाइड की सीन्स मैंने जो अंदरूनी सीन्स है वो आप लोगों के साथ शेयर किए और इंशाल्लाह पसंद आया होगा। तो इस मेरे वीडियो को थम्स अप करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। खुदा हाफिज़।